کہتے ہیں جی کہ ایک شخص اپنے ملک سے آیا مکہ مکرمہ میں، عمرہ کر لیا، پھر مدینہ شریف چلا گیا. اب وہاں سے وہ حج قران کا احرام باندھ سکتا ہے؟ حنفی مسلک میں تو نہیں باندھ سکتا ہے، کیونکہ حنفی مسلک یہ کہتا ہے کہ قران کا احرام ہر آدمی اپنے میقات سے باندھے جو اس کا میقات ہے. جیسے پاکستان ہے تو آپ کا میقات وہ ہے، مدینہ منورہ تو آپ کا میقات نہیں ہے، تو اس لیے وہ قران. اچھا، باقی یہاں کے جو ائمہ ہیں ان کے نزدیک ویسے بھی وہ قران نہیں کر سکتا. ان کے نزدیک قران کی شرط یہ ہے کہ قربانی کا جانور ساتھ ہو تو پھر وہ نیت قران کی کرے، اگر قربانی کا جانور ساتھ نہ ہو تو پھر قران نہیں کر سکتا، تمتع کرے گا یا افراد کرے گا. اصل بات یاد رکھو، یہ ٹھیک ہے کہ حنفی مسلک میں حج قران افضل ہے، لیکن اللہ جو نصیب کرے شکر کرو. تمتع نصیب ہو، حج افراد نصیب ہو، اللہ کی نعمت ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی قران کر لے، یہ حکمتیں ہیں اللہ کی. اگر ہر آدمی قران کرتا تو قربانی کرنا اور منا میں تو کوئی جگہ ہی نہ ہوتی. حضور پاک نے قران کیا ہے، لیکن چونکہ آپ کے جانور بھی ساتھ تھے. میرا نام شفا ہے، اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے اور میاں بیوی میں اتفاق و اتحاد ہو. میرا نام عبد الرحمن ہے، میں ساؤتھ افریقہ میں رہتا ہوں. اللہ آپ کی صحیح اور جائز آرزوئیں جو ہیں پوری کرے اور والدین کی خدمت کی توفیق دے. میرا نام اسامہ ہے، اللہ آپ کی ضائع خیر دے. بہرحال میری بھی آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میری صحت کے لیے اللہ سے دعا مانگا کریں، اس لیے کہ میں اب بالکل ایسے حالات میں ہو گیا ہوں کہ میری بیوی فوت ہو گئی، میری بڑی بہن تھی جو سارا میرا لنگر چلاتی تھی وہ فوت ہو گئی، میرا نوجوان بیٹا ماشاءاللہ عالم فاضل وہ فوت ہو گئے، تو والدہ اور والد تو پہلے فوت ہو چکے تھے، تو اب یعنی گھر میں گویا کہ میں ایک اکیلا ہوں. پر نوکر کچھ پکا دیتے ہیں تو کھا لیتا ہوں، نہ پکا دیں تو ان کی مرضی ہے. نوکر تو نوکر ہوتے ہیں نا، اولاد تو نہیں ہے نا، بیوی تو نہیں ہے نا، نوکر کی مرضی ہے. اچھا ان کو ذرا سمجھاؤ تو کہ اچھا جی تنخواہ دے دیں ہم جا رہے ہیں. بس دعا کیا کرو اللہ مجھے کسی کا محتاج نہ کرے. کہتا ہے جی ہم نے ارادہ کیا ہے کہ پیدل حج کریں گے. بڑی اچھی بات، ایک ایک قدم پر 700 حرم کی نیکی ملے گی. حرم کی نیکی کا کیا بنا کہ ایک کا ایک لاکھ، تو 700 لاکھ خود حساب کر رہے ہیں. مولویوں کو تو حساب آتا نہیں، مولوی تو لینا جانتے ہیں، حساب کرنا کہاں جانتے ہیں. تو بہرحال یعنی یہ ہے، لیکن وہ ضروری نہیں ہے عزیزیہ سے احرام باندھ کے چلے جائیں. عزیزیہ بھی حرم ہے، مکہ ہے، یہ تھوڑا ہے کہ پھر حرم میں آؤ احرام باندھ کے جاؤ. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی انہوں نے پیدل حج کیا. میرا خیال ہے کہ انہوں نے 30-40 حج کیے ہوں گے. حضرت شیخ الہند کے بھی شاگرد تھے، لیکن بیمار ہو گئے تو پھر سہارنپور آ گئے مظاہر العلوم. وہاں ساری کتابیں حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سے پڑھیں، اور حضرت مولانا یحییٰ صاحب کے پاس بھی انہوں نے سنن ابی داؤد پڑھی، اور شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب کے ہمدرس سے. تو یہاں میں جب یہاں آیا تو خود تو کہہ دیتے اچھا بھائی میں تو جاؤں گا پیدل، تم بڑے لوگ ہو، تم گاڑیوں میں کاروں میں موٹروں میں جاؤ گے، تم جانو باہر، میں پیدل جاؤں گا. میں نے کہا حضرت گاڑی جو ہے ہمارے لیے آپ کے لیے. انہوں نے کہا نہیں میں سوار ہونا نہیں چاہتا. وہ جناب ایک کھیس کندھے پہ ڈال لیتے، ایک مسلح ہاتھ میں سوٹی اور پیدل، اور کہتے ہیں اب انشاءاللہ بیٹا
12 ایکڑ کے لیے انبار کے ملیں گے. میرا بیٹا ہے عماد الدین، عمر اس کی 35 سال ہے، 3 سال سے وہ ذہنی اور نفسیاتی بیماری میں مبتلا ہے، اللہ اس کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. اب یہاں آئے ہوئے ہیں، زمزم کی نعمت آپ کے پاس ہے، جو حضور پاک نے فرمایا کہ طعام طعم و شفاء سقم، کہ زمزم جو ہے کھانے کا کھانا ہے اور شفا ہے بیماریوں کی. اور مدینہ کی کھجور لے جانا. اگر حلق کروانے سے پہلے احرام کی چادر جو تھی وہ سر پہ ڈال لی، کوئی حرج نہیں یار، مقصد ہے کہ سر پہ کپڑا نہ پہنو، اتفاق سے آ جائے یا بھول کے آدمی رکھ لے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. واجب الطواف میں کندھا نکلا ہوا ویسے نہیں نکلنا چاہیے. جب طواف، جب آپ نے طواف کر لیا ہے تو اب اپنے چادر ڈال کے دو رکعت پڑھیں، پھر اس کے بعد دوبارہ کندھا نکال لیں، لیکن اگر پڑھ لیا ہے تو کوئی حرج نہیں. کہتے ہیں جی کہ والد فوت ہو گئے، ان ترکے میں ہمیں جو دیا بہنوں کو بھی دیا. اب بہنوں نے کہا کہ ہم اپنا حصہ جو ہے بھائیوں سے نہیں لیتی، لیکن میرا خیال ہے وہ کہتا ہے کہ وہ خوشی سے تو نہیں کہا ہو، خوشی سے نہ کہا آپ دے دیں، بس پتہ لگ جائے گا، آپ دے دیں، اگر اس کے بعد وہ آپ کو واپس کر دیں تو اس کا مطلب ہے خوشی سے دے رہی ہیں. اگر ایام حج میں عورت کو حیض آ جائے، اس کے کسی نیکی میں کمی نہیں آتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کو بھی حیض آ گیا، اللہ اگر چاہتے تو حیض کو بند کر دیتے، لیکن امت کو جو تعلیم دینی تھی تو حضور نے فرمایا کہ تم سب کر سکتی ہو، منا جاؤ، عرفات جاؤ، مزدلفہ جاؤ، ذکر کرو، دعائیں مانگو، بس نماز نہ پڑھو اور طواف نہ کرو. جب پاک ہو جاؤ تو پھر نماز بھی پڑھنا اور طواف بھی کرنا. اگر ایک آدمی ایک تیل بیچتا ہے 20,000 روپے نقد پہ، ادھار پہ ہو تو 30,000 لیتا ہے، یہ ٹھیک نہیں، ناجائز ہے، ایک قسم کا سود ہی بن جاتا ہے اور کیا ہے. میں وضو کر کے الحمدللہ پابندی سے نماز پڑھتا ہوں، لیکن کبھی کبھی قطرے گرتے ہیں تو کوئی چیز نیچے باندھ کے رکھا کریں تو بہرحال نماز ہو جائے گی، مجبوری ہے، سلسل بول ہے. زندہ بندے کے لیے طواف یا عمرہ اگر وہ معذور ہے، غریب ہے، آپ کر لیں، اگر تندرست ہے دعا کریں کہ خود کریں. میرا بیٹا رمضان میں فوت ہو گیا، اس کے ذمے نمازیں قضا باقی ہیں، تو اس کے بدلے میں صدقہ دے دیں آپ. کہتے ہیں جی کہ آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں؟ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اللہ اللہ کے رسول کے تابع ہیں، فقہ چونکہ ہم نے حنفی پڑھی ہے اس لیے اس کو ہم ترجیح دیتے ہیں، ورنہ ہم تمام ائمہ کو برحق سمجھتے ہیں. کوئی شخص وزٹ ویزے پہ آیا، وہ رہ گیا کہ حج کروں گا، ٹھیک ہے، ابھی اللہ نے تو منع نہیں کیا، باقی قانون جانے تم جانو. کہتے جی کہ ہمارے ملک میں پاکستان میں لوگ علماء کو گالیاں دیتے ہیں، دعا کرو اللہ ہدایت دے، آپ کے ملک پہ ایک بڑا مشکل وقت پڑا ہوا ہے. اسباب کی حد تک ملک کی محافظ فوج ہوتی ہے، اگر ہم ان کے گھروں کو بھی جلانا شروع کر دیں
تو پھر ہمارے پلے میں کیا رہے گا؟ ہمارا تو فرض ہے کہ ہم ان کا احترام کریں. وہ لوگ ہیں جو دشمن کو دیوار بن کے روکے ہوئے ہیں پہاڑوں پہ گلیشئر میں, جبکہ ہاتھ باہر نکالو تو ہاتھ سن ہو جاتا ہے, وہاں وہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں اور ہم جا کے ان کے گھروں کو آگ لگا دیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مولانا فضل الرحمان کو گالیاں دیتے ہیں تو ان کو تو ثواب ملے گا, آپ کے اعمال تباہ ہو جائیں گے. میرا احرام گم ہو گیا ہے, حمام میں ایک احرام پڑا میں اٹھا, میرا خیال ہے بالکل نہ اٹھائیں, کیا پتہ جیسے آپ کا گم ہو گیا اس بیچارے کا بھی بھول گیا ہوگا کوئی. حج میں خرچ زیادہ کرو, کنجوسیاں نہ کرو کہ احرام کسی کا اٹھاؤں گا, جوتا چپل کسی کا اٹھاؤں گا, یہ کوئی بات ہے؟ میری والدہ فوت ہو گئی ہیں, اللہ مغفرت فرمائے. اللہ ہر مسلمان تمام آنے والے میرے بھائیوں کے سارے گناہ معاف کر دے اور ان کی جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے, اس دروازے سے کسی کو خالی نہ کرے. خانہ کعبہ میں سب سے افضل عمل جو ہے وہ طواف ہے, چونکہ طواف ایک ایسی عبادت ہے جو ماں سوائے مکے کے کہیں نہیں ہو سکتی. نماز ہر جگہ پڑھ سکتے ہیں, خیرات دے سکتے ہیں, زکوٰۃ دے سکتے ہیں, صدقات کر سکتے ہیں, تعلیم کر سکتے ہیں, تبلیغ کر سکتے ہیں, لیکن طواف کیسے کریں؟ وہ صرف اس ایک گھر کا ہے. بیعت کے مسئلے میں کوئی بیعت کرنا کوئی منع نہیں ہے, ٹھیک ہے. حضور پاک نے بیعت کی کبھی جہاد کے لیے, کبھی اسلام کے لیے. اسی لیے اگر آپ بیعت کرتے ہیں کسی کی ہدایت کے لیے, استغفار کے لیے, تو کوئی حرج نہیں ہے. میرا دوست ہے, اس کا بیٹا اغوا ہو گیا ہے, اللہ پاک اس مرحوم بچے پہ رحمت کرے اور وہ خیریت کے ساتھ اپنے گھر آ جائے, کیونکہ آج کل ایسے ظالم لوگ ہیں جو آٹھ آٹھ سال کے بچیوں کو بھی ریپ کرتے ہیں. احرام کی چادریں دوبارہ باندھ کے یعنی ایک شکل بنا کے طواف کریں, دیکھو جی اللہ نے تو منع نہیں کیا, باقی ہے قانون, وہ بھی تمہارے لیے ہے کہ اگر وہ سختی نہ کریں تو پھر کوئی بندہ طواف کر ہی نہیں سکے گا. اگر کوئی حاجی میقات کے دوسری طرف چلا جائے, مثلا طائف چلا جائے, تو واپسی پہ لازمی احرام باندھے, کیونکہ میقات ہے. کیونکہ کسی حدیث میں حضور کبھی میقات سے بغیر احرام کے نہیں آئے, صرف فتح مکہ کے موقع پر آپ آئے ہیں تو وہ بھی آپ نے بتلا دیا کہ اللہ نے مجھے اجازت دی ہے. موبائل پہ دیکھ کے قرآن پڑھیں, کتاب پہ دیکھ کے پڑھیں, موبائل پہ پڑھیں, کوئی حرج نہیں. دم کا گوشت جو ہے وہ آپ نہیں کھا سکتے, قربانی جو کریں گے حج کی اس کا کھا سکتے ہیں. کہتے جی جنت میں جو سب سے کم درجے کا جنتی ہوگا اس کو کتنی حوریں ملیں گی؟ اللہ کے پاس کوئی کمی ہے؟ سب کو انشاءاللہ 72 ملیں گی, اور یہاں جو حور ہے آپ کے پاس یہ بھی ملے گی. کہتے ہیں جی کہ دم پڑ گیا, بکرا خریدنے کی طاقت نہیں, بہرحال جب اللہ توفیق دے خرید کر کے دم دے دینا. جی ہاں, احناف کے نزدیک ترتیب جو ہے وہ واجب ہے, یعنی پہلے کنکریاں مارے, پھر قربانی کرے, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ سر مڈا کے احرام کھول کے طواف زیارت کرے. ان کے نزدیک یہ ترتیب واجب ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ حضور پاک نے یہ عمل ترتیب سے کیا ہے یا نہیں. اگر حضور پاک نے عمل ترتیب سے کیا ہے تو نماز کے لیے تو کہتے ہو ایسے پڑھو جیسے حضور نے پڑھی, تو حج بھی اسی طرح کرو. باقی یہ ہے کہ ایک حدیث میں ہے حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی چیز آگے پیچھے ہو جائے تو اس پہ دم نہیں پڑے گی. مثلا قربانی پہلے کر بیٹھا, طواف بعد میں کیا, کوئی حرج نہیں.
جو لیکن احناف کہتے ہیں چونکہ پہلا حج تھا حضور کا اس لیے امت کو رعایت دی تھی، لیکن مسئلہ یہی ہے کہ ترتیب پہ عمل کریں. کہتے جی مکہ مکرمہ میں اگر ہم جائیں جیرانہ جبل سور میدان عرفات، بالکل جائیں، لیکن کوئی ضروری بھی نہیں ہے. صرف ایسے نہ جائیں، جبل سور پہ چلیں تو میں مانوں بھی آپ باقی عاشق ہیں، نیچے کھڑے ہو کے زیارت کر کے آ جائیں، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، پھر تو کسی کو کہیں فوٹو کھینچ کے دے دے گا آپ کو. کہتے جی کہ ایک آدمی نے خواب دیکھا ہے کہ لوگ اس کے لیے قبر کھود رہے ہیں، کوئی حد نہیں، مرے گا وقت پہ، اس وقت بھی تو باہر بھی لوگ ہی قبر کھودیں گے نا، خود تو نہیں کھودے گا. ہم جب امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، ہاں بالکل، جب وہ کہے اللہ اکبر ہم بعد میں کہیں اللہ اکبر، اذا کبر فکبرو، جب وہ تکبیر کہے آپ بعد میں کہیں، اذا رکع فرکعو، اذا سجد فسجدو. تو یہ نہیں کہ امام سے بھی پہلے کر لیں، جیسے ابھی امام سلام نہیں پھیرتے اور ہمارے پاکستانی حضرات سلام پہلے پھیر لیتے ہیں الحمدللہ. ابھی وہ کہتے ہیں السلام علیکم، ان کی گردن پہلے مڑ جاتی ہے، نماز ہی نہیں ہوتی، اس کو سلام مکمل کرنے دو. مجھے جریان کی بیماری ہے، مجھے خدشہ لگا رہتا ہے کہ شاید کوئی قطرہ نکل جائے، تو مجبوری ہے، کوئی بات نہیں، آپ اپنی طرف سے پمپر شمپر باندھ کے رکھیں، باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ کے بعد میرے والد صاحب کا نام حضرت مولانا خیر محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھا، اب وہ جنت المعلیٰ میں دفن ہیں الحمدللہ، اور اللہ نے ساری زندگی انہوں نے حدیث کی خدمت کی، تو ان کو اللہ نے جنت میں بھی جنت المعلیٰ میں بھی اسی ایریے میں جگہ دی ہے جہاں بڑے بڑے بزرگ دفن ہیں. احرام کی حالت میں سردی لگے تو کمبل اوڑھ لیں، رضائی اوڑھ لیں، کوشش کریں کہ سر ننگا رہے، لیکن اگر دیکھیں کہ حد سے دیا سر پہ بھی ڈالے صدقہ کر دینا، یہ تو نہیں کہ مر جاؤ. ہر طواف میں دو رکعت واجب طواف ہے، طواف نفلی ہو یا فرضی ہو. تبلیغی جماعت کے ساتھ وقت لگانا ٹھیک ہے، وقت لگا کے دیکھ لیں، اگر وہ کوئی اچھے کام بتلاتے ہوں تو کرتے رہیں، اگر کوئی ڈاکہ چوری وغیرہ سکھاتے ہوں تو نہ کریں، اور آئندہ بھی نہ جائیں، بھی ساتھ رہ کے دیکھو نا کسی کو، پیر کے ساتھ بھی رہ کے دیکھ لیں. ایک آدمی نے ہمارے علاقے کے ایک بزرگ تھے، بہت بڑے عالم تھے، حافظ اللہ وصایہ صاحب ڈیرہ غازی خان کے، بہت بڑے خطیب تھے، نابینا تھے لیکن عالم بھی تھے اور خطیب بھی بڑے تھے. تو ایک آدمی نے چٹ بھیجا، ساتھ بیٹھا ہوتا تھا ان کا شاگرد، وہ پڑھتا تھا، تو اس نے پوچھا جی پیر کی شان بڑی ہے یا قرآن کی شان بڑی ہے؟ تو حضرت نے فرمایا بھائی قرآن کو آئے ہوئے 1400 سال ہو گئے، ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا، پیر کو تم 14 دن کے لیے گھر میں رکھ لو، انشاءاللہ ایک اور پیر پیدا کر کے جائے گا. اگر دم پڑ گئی ہے تو خود گوشت نہیں کھا سکتا، حج یا عمرے میں ایک کے لیے ایک. مجھے بھائی نے پیسے دیے ہیں کہ میں والدہ کا حج بدل کروں، میرے پاس تو پیسے نہیں تھے، طاقت بھی نہیں، تو کر سکتے ہیں آپ اپنے لیے پھر عمرہ شمرہ کر لینا، طواف کر لینا. صبح کی نماز کے بعد عصر کے بعد حنفی مسلک میں نفل نہ پڑھیں. حجر اسود کو بوسہ دینا اور اشارے کرنے میں کوئی فرق نہیں ہے، ثواب اللہ سب برابر دیتے ہیں، کوشش یہی کریں کہ کسی کو تکلیف نہ ہو. میں محمد بلال میرا نام ہے، حج پہ آیا ہوں، میری والدہ بوڑھی ہیں،
اچھا ہے اپنی ماں کی خدمت کرو تاکہ تمہیں انشاءاللہ ایک کا نہیں لاکھ حج ملے گا. کہتے جی کہ پاکستان میں علماء حق کی کون سی جماعت ہے؟ سب جماعتوں کے ساتھ ایک ایک ہفتہ لگا کے دیکھ لو، تمہیں خود فیصلہ ہو جائے گا. میں تو اب یہاں رہتا ہوں، مدت ہو گئی، 16 سال ہو گئے پاکستان نہیں گیا. پہلے میں جاتا تھا ہر سال، اس دفعہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، اللہ کو منظور یہی تھا کہ 16 سال متواتر ہو گئے میں نے سفر نہیں کیا. ابھی میں نے ارادہ کیا تھا کہ میں چھٹی کی درخواست بھی دی تھی کہ میں جاؤں پاکستان، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اب حج کے دن ہیں، کوئی جاج کو آپ کی یہاں زیادہ ضرورت ہے، آپ یہاں اپنا کام کریں، حج کے بعد چھٹی لے لینا. میں نے کہا ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام یا الہی الہنا الہ کل شیء الہا واحدا لا الہ الا انت. اللہم انا نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والسلامة عن كل اسم وغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا عدوا ظالما إلا أخذلته، ولا حاجة من هوائي الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم.